اج ایک نو ویڈیو نال اج تسی دسنا گاؤں دی برات کی اج السلام علیکم وعلیکم کیا حال ہے سنا بچپن دا دوست ہے یا ہونی بھائی دوست نا نا بچپن دا دوست ہے سن کلاس پہلو ہے بچپن کلاس پہلو کس طرح بول دلے سامنے گڈی ہے جی ریڈی ہو گئی ہے پوری السلام علیکم وعلیکم السلام جناب کیا حال ہے جناب ٹھیک ٹھاک جناب مبارک ہو بہن خیر مبارک جناب پارک تے جلیے جا جا پارک جایا جناب اے دیکھو ویو چیک کرو اے ڈیم ہے ماشاءاللہ بہت پانی ہے اللہ رحم مہربانی کیتی اج موسم بھی ٹھیک ہے موسم پہلا تے گرمی سی ہن تھوڑا جڑا نا ماشاءاللہ اللہ پارک تے آئے دل صاحب تو سمجھا پڑے عمر اج بننے نے اسا دے ٹائم ہے بھافے پر انشاءاللہ بنان گے ضرور منظور ہوا میں تانا اج ہار با لو ہار پڑن نال ویا تو ہاں جی بھی کو ہار جس کی ضرورت ہے تے نہیں کرنے باون یار باون او بھائی یار ہاں السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہے جی بس ٹھیک ٹھاک تسی سناؤ جی صحیح صحیح ٹھیک ہے ٹنے نہ تھاں کو جاؤ ہتھاں کول جاؤ تو ہتھ بڑے ڈڈے جی ڈڈے باویں نہیں استری نہ کوئی پتہ انگلینڈ کی ہے جو موسم ہے تسانے بہترین موسم ہے جی تقریبا اس نال تھوڑا بہتر ہی ہے بہتر ہے ادھر ہن موسم ادھر بھی جانے چینج ہو گئے نا ٹھیک ہے دو تین ہفتے ہم نے تو پہلے جڑا نا ٹھیک رہا ویدر اتنی مثلا گرمی نہیں جتنی تھے پاکستان چ گرمی ہے پاکستان شادی سسٹم ٹھیک ہے یا ادھر ٹھیک ہے نا ماشاءاللہ پاکستان چ جڑا شادی نا مزہ جڑا نا پاکستان کی ادھر بھی گانے میں وہ تنہا کون ہے اللہ بادشاہ وہ کون ہے مہربان وہ کون ہے برادر والا جناب استاد نعیم نے سالے نہیں برات ہے ٹھیک ادھر آئے آج تو گڈی چلانے کتنا عرصہ ہو گیا گڈی چلانی جناب ہو گئے کوئی 35 سال ہو گئے 35 سال ہاں اوپرا بھی چلائی ہے ٹرک بھی چلایا ہے بس بھی چلائی ہے آئی ایس جڑی اگے چڑھ گئی ہے جڑی اگے چڑھ گئی ہے عمر ہو گئی اسی تسانی اس شعبے جو ہماری ایج تا ہو گئی ہے تقریبا 50 نے کول گالی ہے نیانے کول کا جا لیکن اس شعبے وچ بھی کتنا عرصہ ہو گیا اس شعبے وچ کئی جناب ہو گئے تو کوئی 40 سال ہو گئے اس 40 بچپن تو سمجھو اس کمے جی پہ بچپن سکول کنے پڑھے ہو سکول جناب پڑھے ہیں دوسری تک بس تو بس اگے شوق پہ گئے سی گڈی اگے شوق پہ گئے ڈرائیوری نا بس اس کی شوق سی ٹولگی بھی جانے نہیں ٹولگی بھی جانے ہاں ہن سا پیو دادے لا کام کر سا ٹھیک تساں اپنے بچے محنت کرائی ہے جا سکائی ہے جی جی ਤੁਸੀਂ ਆਪੇ ਹੁਣ ਜਾ ਸੀ ਹੈ ਕੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀ ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀ ਹੁਣ ਵੈਸ ਹੀ ਹੈ ਵੈਸ ਹੀ ਹੈ ਐਸਨ ਸੀ ਹੈ ਠੀਕ
السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہے الحمدللہ اج کدھر آئے ہو اے جناب نکے بھتیجے دی شادی ہے ٹھیک رئیس شبیر نے رئیس شبیر تے جناب اس وقت اساں پارک اچا پارک اچ اگے جاونے ہونے یا کوئی نہ جی اگے جاونے ایدو ایدیاں نہ نہ کئی دفعہ میں نہ جانا ویسے جڑا میکسیمم اساں جلا جانے ہاں میر پور تتا وی اساں وزٹ کر کے جانے ادھر کرا نا پارک جی کرا نا جی جی فوٹو چوٹو بھی ہتھاں کو چکائے نے یا کیا وجہ ہے جی فوٹو چکائے ہتھاں نہیں کیا اس کی ہے ہتھ کیوں لائے نے بڑے اے دعا نے جناب دعا واسطے کے کتے نے کانے میں دعا منگن لوگ دعا منگیا کرو اللہ پاک گڑن نو ہمیشہ اپنی حفظ مان چ رکھے ہے دعا ضروری ہے نا جی دعا ضروری ہے دعا فقیراں تے رحم اللہ تا ہن پھر کدھر جلے نو ہن واپس ہن واپس اساں اپنے قصبے جا رہے ہاں دلہن نے کار جا رہے ہیں واپس اے کڑے راج ایسے نے اس سارے ڈیمل لے رہا ڈیمل لے رہا واپس ادھر آیا اس سارے واپس یہ ہلکا باد والے راج کے ادھر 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 جا میں تانا جی چھوڑ رہا نہ نہ ادھر کافی لمبا تھا اس وجہ تو انہوں نے اے میکسیمم 4:30 ہو گئے نا تو اس وجہ تو اساں چلو ویلے نہ لگ جائیے تو ویلے نہ جانا موسم ہی خراب ہے اس وجہ تو ویسے تو اساں دل ایسے چلو گے اساں ہلکا باد ہی چلو لیکن موسم نہیں وجہ تو اساں واپس ادھر جا رہے ہیں صبح تو پہلے بڑی گرمی سی ہوں موسم کافی ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا صبح تو کافی گرمی سی کافی ڈر ہو گئی اے سی لگا جناب نال گڈی چ اے سی لے اپن تے نہیں لڑنا جی کیا تھا